अस्सलाम वालेकुम। मैं अज़हर रंगीला। कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करना तुसी ठीक ठाक होवोगे। अल्लाह पाक तुहानू खुश रखे, सलामत रखे। मैं आया था इस्लामाबाद, यहाँ कुछ काम था, तो शुक्र अल्लाह का सब बेहतर है। तो मैं रास्ते में आया जब ड्राइवर पे, तो मुझे एक ऐसा बच्चा मिला जिसकी बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। बड़ा प्यारा बच्चा, और 9th क्लास में पढ़ता है, और लाहौर से बैठा तो अकेला कलर का हार आया। वहाँ वो आर्मी का जो स्कूल है, कॉलेज है, वहाँ पढ़ता है, हॉस्टल में रहता है। तो बड़ा प्यारा बच्चा और ख़ामोश था, मेरे साथ बैठा। तो मैंने कहा क्या बात है, आप बड़े खामोश बैठे हो, क्या नाम आपका, कहाँ से आए हो? मैंने पूछा, मुझे बताया, उसने अपना नाम बताया। तो बताया मैं लाहौर से ही हूँ। तो मैं क्या बेटा आप इतने खामोश क्यों हो, क्या हुआ, आप मुझे जानते हो? तो कहने लगा जी अंकल मैं जानता हूँ आपको, मैं आपके प्रोग्राम देखता हूँ, आपका बहुत मुझे पसंद है वो वाला खान साहब वाला, जो आप खान साहब बनते हैं। तो मैं क्या आपके चेहरे पे स्माइल नहीं, क्या बात है, आप खुश नहीं हो? आप जो जहाँ पढ़ते हो, जहाँ रहते हो हॉस्टल में, तो कब से? तो मुझे बताया उसने कि अभी थोड़ी देर ही हुई है, मैं घर से हॉस्टल में गया हूँ। तो मैंने पूछा कि आपकी खुद चॉइस थी या माँ बाप के कहने पे आप हॉस्टल चले गए हैं और ये आप इस तरह पढ़ाई में मसरूफ़ हो गए हैं? तो कहने लगा अंकल मैं तो घर में ही रहना चाहता था, माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ। तो बस माँ बाप की ख्वाहिश को भी तो देखना होता है ना, वो माँ बाप हमें अच्छा देखना चाहते हैं। तो मुझे ये भी सुन के बहुत अच्छा लगा कि माशाल्लाह बच्चा फरमाबरदार है माँ बाप का। तो जब मैंने उसकी उदासी का सबब पूछा कि क्या हुआ है, तो कहने लगा कि ये हुआ अंकल, मैं अपना तकरीबन 3-4 दिन हुए हैं, तो मैं घर आया हूँ। कि तो मैंने कहा क्यों घर आए, क्या हुआ? तो कहने लगा कि हमारे घर डकैती हो गई। अच्छा, मैं कहा डकैती हो गई, कैसे? कहता है जो मेरे पापा थे वो जॉब पे थे, तो मामा मेरी नानों के घर गई हुई थी छोटे बहन भाइयों को लेके। तो फुफ्फो भी मेरी जो थी वो भी घर नहीं थी, वो भी जॉब पे थी। तो घर पे सिर्फ दादी दादा थे। तो कुछ लोग आए, तो उन्होंने आके दादा को पता नहीं किस तरह हिप्नाटाइज सा कर लिया, डराया धमकाया। तो वो जनाब पिस्टल उनके पास थे, तो लेके तो अंदर चले गए। अंदर गए हैं तो उन्होंने तमाम सेफ अलमारियों के जो लॉक थे वो मतलब फायर करके पिस्टल के तोड़े, और अलमारियां खोली और ले गए। और नई गाड़ी हमारी खड़ी थी, कहते नई गाड़ी खड़ी थी हमारी, जो अभी होंडा सिटी आई है ना, उससे जो अगला मॉडल, जो नया मॉडल है, तो वो वाला मॉडल उन्होंने हमने लिया था। तो बस अंकल इस वजह से बस उदास हैं। वो समझ नहीं आ रही थी बच्चे की, मगर बड़ा ही मासूम था, और घर की फ़िक्र, और अपनी पढ़ाई भी, हालात भी। तो बड़ी बात है कि हमारे बच्चों को इतनी सेंस हो कि माँ बाप हमारे लिए क्या कर रहे हैं, तो हमें माँ बाप के लिए क्या करना चाहिए। माँ बाप को अपने जो भी फ़र्ज़ हैं पूरे करने चाहिए, तब जाके औलाद भी उनके करीब होती है। तो बड़ा अच्छा लगा, मगर उस उदासी में मैं भी उदास हुआ कि ये जो दौर जा रहा है, लोगों ने मेहनत करना छोड़ दी है, दूसरों पे उंगलियां उठाना शुरू कर दी हैं, दूसरों की जेब पे नज़र रखना शुरू कर दी है, ख़ुद कुछ नहीं करना चाहते। बस कहते हैं रातों रात हमें सब कुछ मिल जाए, तो बस और कुछ नहीं हैं जी। हम कुछ ना करें, हमें सब कुछ मिल जाए, ना हम किसी की इज़्ज़त करें, बस लोग हमारी इज़्ज़त करें, हम कुछ ना करें। ठीक है जी, तो इस तरह नहीं होता।
یاد رکھو کسی کو دکھ دے کے تم خوش نہیں رہ سکتے، کسی کو دھوکہ دے کے تو تم بچ جاؤ یہ نہیں ہو سکتا۔ تو خدا کے واسطے اللہ کا خوف اس وقت بہت ضروری ہے۔ اللہ کے ذکر میں آ جائیں، اللہ کے خوف میں آ جائیں، سب بہتر ہو جائے گا۔ اور یقین کر جائیں اللہ دیکھ رہا ہے۔ یہ اپنی انا اور اپنے جھوٹے اکڑ اور دکھاوے میں جھوٹ بھی بولتے ہو تو اکڑ اکڑ کے بولتے ہو، خیال کرو کچھ اللہ دیکھ رہا ہے۔ جو مناسب بات ہے وہ کیا کریں، ایک دوسرے کو اہمیت دیں اور دوسروں کو دیکھ کے خوش ہوا کریں۔ جب آپ دوسروں کو دیکھ کے خوش ہوں گے نا تو آپ کے بھی کام میں برکت ہوگی۔ تو اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، اللہ بروں کی رسی دراز کرتا ہے، مگر یاد رکھو کھینچتا بھی ہے، اور جب وہ کھینچتا ہے نا تو کوئی پانی پلانے والا بھی پاس نہیں ہوتا۔ تو خدا کے لیے محنت کرو اور اپنی محنت پہ یقین رکھو، اللہ کی ذات پہ یقین رکھو کہ جو کیا ہے اس میں اللہ برکت دے گا۔ انشاءاللہ خوش رہیں۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا، تو آج میں آپ کو ایک اور بات آپ سے شیئر کروں کہ میرے ساتھ بھی بڑے بڑے ہیپن ہوتے ہیں۔ میری ایک عادت ہے، آپ یقین کریں میں نے آج تک اپنی جیب سے کبھی پیسے نہیں گنے کہ کچھ نہیں، جو ہے الحمدللہ جو اللہ نے دے دیا بہترین ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ میں کسی کا لین دین ہو تو کوشش کرتا ہوں فوراً اس کو فارغ کروں، جو دینا ہے کسی کا دے دوں، ٹھیک ہے جی۔ 31 جولائی کو میرا چینل، یوٹیوب چینل رنگیلا آفیشیل، جو کہ میری جی میل پہ بنا ہوا azharrangila@gmail.com، ٹھیک ہے جی۔ ہاں جی یہ دیکھیں جہاز بھی گزر رہا ہے، ہاں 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 ہاں، اور گزرے جا رہا ہے، خیر سے جائے جہاں بھی جا رہے ہیں، کیونکہ یہ اسلام آباد ایئرپورٹ بالکل قریب ہے جہاں میں ٹھہرا ہوں نا جی، تو بس جہاز کی بھی آواز ضروری تھی۔ اچھا، تو میں بات کر رہا تھا کہ یہ میرا چینل رنگیلا آفیشیل azharrangila@gmail.com میری جی میل پہ بنا ہوا، میری جی میل 2011 میں بنی، ٹھیک ہے جی، اور یہی چل رہی تھی۔ مجھے پتہ نہیں تھا کہ اس کو بدلتے بھی ہوتے ہیں، اس کو کس طرح لاک کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ تو میرا یوٹیوب چینل 3 سال سے گروتھ کر رہا تھا، میں محنت کر رہا تھا، پہلے دن سے لے کے ابھی تک اس پہ 31 جولائی تک میری ویڈیو، ٹھیک ہے جی۔ تو کینیڈا کی ویڈیو بھی اس پہ تھی، اور تقریباً 51,100 سبسکرائبر تھے اس کے، ٹھیک ہے جی۔ تو 31 جولائی کو صبح 5 بجے کسی ہیکر نے اپنی ذہانت کے ساتھ میرا پاسورڈ چوری کیا اور اسے ہیک کر لیا، میرا پاسورڈ بدل دیا، میرا فون نمبر بدل دیا، اور 15-20 دن گزرنے کے بعد اس ہیکر نے اپنی تصویر بھی لگا دی ساتھ، ہیں جی، اپنی تصویر لگا دی، اور نیچے جی میل میرا ہے جس پہ لکھا ہوا ہے azharrangila@gmail.com، ٹھیک ہے۔ اور 25-30 دن کے بعد اس نے چینل کا نام بدل دیا، ٹھیک ہے جی۔ تو چینل کا نام اس نے کیا کہتے ہیں، میں آپ کو وہ ویڈیو بھی شیئر کروں گا، مجھے ابھی یاد نہیں آ رہا، تو یاد آیا میں بتاؤں گا۔ اس نے چینل کا نام کیا رکھا ہے، کیا کیفے کر کے نام رکھا ہے اس نے، تو میں کروں گا آپ سے شیئر انشاءاللہ۔ تو اس نے جناب یہ کر کے نا، تو اب میرا بینک اکاؤنٹ بھی ظاہر، اس کے بعد جی میل آ گیا، ٹھیک ہے۔ اب سبسکرائبر میرے ہیں، محنت میں نے کی، چینل میں نے بنایا، ٹھیک ہے۔ تو اب ایف آئی میں بات چل تو رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میں نے یوٹیوب والوں کو بھی ای میل کی ہیں، بہت زیادہ ان کو بتایا ہے، تو ابھی تک کوئی انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی صورتحال ہے میں وہ آپ سے ساری شیئر کروں گا جو بھی ہوا ہے۔ مگر بتانے کا مقصد یہ کہ اب یہ جو چینل میرا یوٹیوب چینل رنگیلا آفیشیل، وہ اس طرح کر کے اس نے ہیک کیا ہے، تو کیا کر لے گا، ہیں جی، کب تک کر لے گا؟ برے کا منہ کالا ہوتا ہے، جھوٹے کا منہ کالا ہوتا ہے، کہیں کچھ نہیں ملتا۔ ان چیزوں سے اپنی دیدہ دلیری نہ دکھاؤ، اتنی بہادری نہ دکھاؤ۔ اللہ نے تمہیں ہنر دیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ دوسروں کو دکھ دو، ٹھیک ہے۔ دوسروں کی محنت پہ سینہ تان کے اور بالکل بے حس لوگوں کی طرح، ٹھیک ہے نا جی، دندناتے پھرو، ایسے نہیں ہوگا کب تک۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھتا ہوں، اللہ میرے لیے بڑا بہتر کرنے والا ہے۔
اور یہ چینل مجھے انشاءاللہ واپس ملے گا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ میں آپ سے اس کا لنک شیئر کروں گا، یہ جو چینل اس بندے نے اب بنایا ہے۔ میں نے فیس بک پہ ویڈیو اپلوڈ کی ہے، آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں میری فیس بک پہ۔ اس چینل کا نام بھی آپ کو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ تعالی اس ہیکر کی تصویر بھی نظر آ جائے گی آپ کو۔ سلامت رہیں، خوش رہیں۔ آپ سے آج کی گپ شپ میں نے شیئر کی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میری دعا یہی ہے کہ میرا پیارا پاکستان ہنستا وستا رہے، سرسبز رہے، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔